नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन ब्रेक से पहले यहाँ बात हो रही थी कि पाकिस्तान में मंशियात के रोकथाम के हवाले में क्या किया जा रहा है और इसकी ये तादाद है नशे के आदी अफराद की ये क्यों बढ़ रही है, इसकी वजूहात क्या हैं, एजेंसीज इस सिलसिले में क्या कर रहे हैं और इंटरनेशनल डोनर जो है वो भी अब पाकिस्तान नहीं आ रहा, चूँकि वो भी कहते हैं कि आप खुद चूँकि ये मंशियात उगाते हैं, खुद ही इस्तेमाल करते हैं, आप जाने और आपके काम जाने। तो इस वक्त जो भी मंशियात के फैलाव में रुकावट डालनी है वो हमारे कौमी इदारों ने, हमारे जहाँ पे जो एजेंसीज काम कर रही हैं, एंटी नारकोटिक फोर्स है, दूसरे इदारे हैं। फिर इसके अलावा यहाँ पे ये भी बात की गई कि चूँकि ये सिर्फ हुकूमत की एंड से नहीं होना, जब तक पब्लिक भी इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं होनी, जब तक वालदैन ने भी इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं रखना, फिर खासतौर पर मीडिया ने भी इसके खिलाफ कंपेन नहीं करनी। तो इसी हवाले से बातचीत का सिलसिला अभी हम जारी रखेंगे। हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया है मियाँ हबीब साहब ने। मियाँ हबीब साहब, मैं आपसे ये पूछ रहा था कि ये पाकिस्तान के अंदर जो तालीमी इदारों के अंदर मंशियात का आम होना है, ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है, ये हमारा मुस्तकबिल है। अगर हमारा मुस्तकबिल ही इस तरह मंशियात का आदी हो जाएगा तो हम किस तरफ को जाएंगे, और ये पाकिस्तान में जो तालीमी इदारों के अंदर मंशियात का फैलाव है, ये किस तरह हम रोक पाएंगे? अच्छा, इसमें ना एक और वजह जो है ना, जो मुझे समझ आती है वो ये है कि पाकिस्तान में बाज़ चीज़ें जो है ना वो फैशन के तौर पर अपना ली जाती हैं। अब बहुत बड़ा ये एक लम्हा फ़िक्रिया है पाकिस्तान के करता धर्ताओं के लिए कि हमारे तलीमी इदारों में वो उनमें ख़वातीन के तलीमी इदारे भी शामिल हैं। शाह जी ने इस पर बड़ा काम किया हुआ है, ये सही तादाद बता सकते हैं। और मेल तलीमी इदारे भी हैं। वहाँ एक फ़ैशन के तौर पर अब नशे का इस्तेमाल जो है ना वो शुरू हो चुका है। और बदकिस्मती ये है कि वहाँ सप्लाई जो है उसको हम नहीं तोड़ पा रहे, हमारे अदारे जो हैं इसमें नाकाम हो चुके हैं। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि किसी भी बुराई का ख़ात्मा जो है ना वो कोई अदारा अकेला नहीं कर सकता, उसमें जो है ना आपको सोसाइटी को इन्वॉल्व करना पड़ता है। लेकिन चूँकि इस कारोबार में बहुत बड़ा पैसा इन्वॉल्व है, तो जो लोग इसमें इस कारोबार में मुलव्वस हैं वो क्या करते हैं कि अगर कोई इसकी कोई कहीं किसी को इतला देता है तो वो उसका जो हशर करते हैं, वो उसको मरवा देते हैं, उसके साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं। तो कोई अदारा उस इतला देने वाले का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पाता। इस वजह से जो है ना अलमिया ये है कि लोग फिर जो है वो कहते हैं अच्छा हो रहा है तो होता रहे, हमें इससे क्या सरोकार। ये जो बेहिसी है ना ये हमें तबाही की तरफ लेके जा रही है। और इसी तरीके से और भी बहुत सारे, अब आप देखें कि यहाँ बड़े बड़े जुर्म होते हैं और सरेआम होते हैं, लेकिन उसमें कोई गवाही देने के लिए तैयार नहीं होता। उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि आपकी रियासत जो है वो उसको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे पाती। तो बामरे मजबूरी फिर क्या होता है कि फिर अदारे या सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो उन्हीं को मुद्दई बनना पड़ता है। और अदालतें जो होती हैं वो सरकारी मुद्दई जो होता है उसको कोई सही तरीके से उसको कोई वेटेज नहीं देती। उसकी जो शहादत होती है वो उसको यही समझा जाता है कि शायद ये मैनेज की गई है। तो तीसरा बड़ा एलिमेंट जो है कि ये चूँकि इसके पीछे पैसा बहुत होता है, वो बहुत बड़े बड़े नामी ग्रामी वकला की खिदमत हासिल कर लेते हैं जो करोड़ों में जिनकी फीस है और जिनके जो डंडी पट्टी भी तगड़े होते हैं, तो वो अदालतों पर भी असरअंदाज होते हैं। तो ये एक ना इस पे देखें पूरी वर्किंग करने की ज़रूरत है। ये सिर्फ सादा सा काम नहीं है कि एक अहलकार जो है वो इस पे काबू पा सकता है। इसमें अदारों के साथ साथ पब्लिक को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, आपको लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना पड़ेगा और फिर साथ अवेयरनेस भी देनी पड़ेगी। ये खास करके तलबा में जो नशे का फ़रोग है ना, इसमें तो वहाँ लोगों को तलबा को जाकर करना, उनको मोटिवेट करना चाहिए, उनको शऊर देना चाहिए। एडवोकेसी की ज़रूरत है, आप सही कह रहे हैं मियाँ साहब। इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। ज़ुल्फ़िकार शाह साहब, आप तो दहाइयों से इसके ऊपर काम कर रहे हैं, आप सारे इसके इन आउट जानते हैं, कवानीन को जानते हैं, इदारे क्या कर रहे हैं। आप कोई ऐसी तजवीज़ दें, कोई आपके ज़हन में क्या एक खाका है कि ये एजेंसीज भी मौजूद हैं, हम सब एक बतौर कौम चाहते भी हैं कि इस मसले के ऊपर काबू पाया जाए, तो इस मसले के आप कुछ तजावीज़ हमें दें, क्या करना चाहिए? अली साहब बड़ी तजावीज़ दी हैं, बहुत कुछ दे चुके हैं। अब जिस तरह मैंने पहले कहा कि 40 साल हो गए इस फील्ड में काम करते हैं, मैंने एक चीज़ ऑब्ज़र्व की है बड़ी,
وہ یہ کی ہے کہ مواقع تو مجھے بھی بڑی دنیا میں رہنے کے لیے ملے, ہر جگہ پہ سیٹل ہونے کے لیے ملے, لیکن میں نے اس چیز کو اہمیت دی کہ جو بھی کام کرنا ہے پاکستان میں کرنا ہے, جو سیکھا ہے وہ یہاں سکھانا ہے. بدقسمتی سے یہ ہے کہ جو پروفیشنل فیلڈ میں جب نان پروفیشنل بندے گھس آتے ہیں نا تو پھر آپ سمجھ لیں تباہی اور بربادی ہوتی ہے. جب آپ پروفیشنل فیلڈ میں آپ کو چیزوں کا پتہ ہے یہ کرنا ہے, جب نان پروفیشنل ایک ان نون بندہ جس کو کوئی سمجھ نہیں ہوتی, میں حیران ہوتا ہوں کہ ایک آفیسر آتا ہے اس کو ہم 6 مہینے لگا کے بتاتے ہیں سر جی یہ ہے یہ ہے, لیکن بعد میں کیا ہوتا ہے اس آفیسر کا تبادلہ ہو جاتا ہے تو پھر بات کہاں وہیں کی وہیں رہ معاملہ رک جاتا ہے. جو دیکھیں اس میں 3 چیزیں, میں کوئی میری تجویز نہیں ہے, سب تجویزیں گورنمنٹ کے پاس ہیں, کاغذوں میں لکھی ہوئی ہیں. کمٹمنٹ, ڈیڈیکیشن اور آپ کی جو سوچ ہے, آپ کی نیت بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر وہ نہیں ہے, دیکھیں ابھی ہم تو ابھی وہ اور چیزوں کی بات کر رہے ہیں نا, ابھی تو ہمارا فیوچر میں جو ایک اور بڑا تھریٹ ہے ویب کا, آپ اس پہ کس طرح کنٹرول کریں گے؟ آپ نے ریونیو اکٹھا کرنے کے لیے, چیزوں کو بڑھانے کے لیے کہ پیسہ ہمیں چاہیے, اس جو ایسی چیز کو آپ نے لیگل کر دیا اور لیگل پروٹیکشن دے دی. اب آپ اس کو آپ جانیں یا آنے والے ویب کے ذریعے بھی منشیات استعمال ہوتی ہیں. ویب کے ذریعے بچے اس میں آئس کا پانی مکس کر رہے ہیں, اور ویب اب ایک سٹیٹ, پہلے یہ موبائل ہوتا تھا, لوگ اس کو اسٹیٹس, یہ لوگوں نے اب اپنی جیب میں ڈالا ہوتا ہے, اور ایک آدمی گاڑی سے اترتے ہیں, میل اینڈ فیمیل بوتھ, جناب ویب کے 1 منٹ میں کتنے سیکنڈ ہیں؟ 60 سیکنڈ. 60 سیکنڈ میں وہ 20 سے 22 سیکنڈ 22 مرتبہ 1 سیکنڈ میں ایک وہ پف لگاتے ہیں. تو جب دیکھیں تعلیمی ادارے آپ کے بھرے ہوئے ہیں, اب ویب آ رہی ہے, اب آپ کے پاس الٹرنیٹو چیزیں, آپ نے ان چیزوں کو کس طرح مقابلہ, آپ ڈر خوف پیدا کر کے, میں نے کہا لوگوں کے اندر وہ ڈر اور خوف نکل چکا ہے. آپ نے ایسی اسٹریٹجی, کمپریہنسو کمٹمنٹ, ڈیڈیکیشن کے ساتھ چیزوں کو آگے لانا ہے. اور ایک اور بات, میں یہاں ڈاکٹر عمران بیٹھے ہیں, میں ایک بات اور بھی کہوں گا کہ خدا کے لیے ٹریٹمنٹ سینٹروں کی تعداد کو بڑھائیں. میں نے تو 20-25 سال میں دیکھا ہے کسی گورنمنٹ نے ایک بیڈ کا اضافہ نہیں کیا. جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ سے یہ پوچھیں گے کہ نوجوان جب اسکول, کالج, یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو والدین کو کن علامات کے اوپر نظر رکھنی چاہیے جس سے پتہ چلے کہ ان کا بیٹا یا بیٹی جو ہے وہ کہیں خدا نخواستہ منشیات کی طرف تو نہیں راغب ہو گیا؟ جی بہت ویلڈ کویسچن ہے آپ کا. اس میں جو والدین کا رول ہے نا وہ بھی بڑا اہم ہے. والدین کیا کرتے ہیں کہ بچیاں, اگر آپ دیکھیں بچے اور بچیاں یونیورسٹیز کے اندر وہ دیہاتوں سے آئے ہوئے ہیں اور ہاسٹلائزڈ ہیں, اور وہ مطلب مہینے میں 1 یا 2 دفعہ گھر جاتے ہیں 1 دن کے لیے, اور اس کے بعد والدین کبھی بھی اسکول یا کالجز نہیں آتے, آ کے پوچھتے نہیں ہیں بچوں کے بارے میں, ان کا اسٹیٹس نہیں لیتے. جس طرح سے ٹین ایجر بچوں کو اسکول گوئنگ ہوتے ہیں, اور بچے پیرنٹس کے لیے جو پیرنٹس ہیں وہ بچوں کو میٹنگ کے لیے بلاتے ہیں, ان کے ٹیچرز آتے ہیں, ٹیچرز کو باقاعدہ پیرنٹس کو کال کرتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں, بچے کی فزیکل سائیکولوجیکل کنڈیشن کے بارے میں ایجوکیٹ کیا جاتا ہے. ہم بس ایک ایج تک ہم جو ہے نا اپنے آپ کو روک کے بیٹھ گئے ہیں, مطلب جیسے ہی بچہ کالج یا یونیورسٹیز گوئنگ ہوتے ہیں ہم بالکل والدین ریلیکس ہو جاتے ہیں کہ چلے آپ بچے تھوڑے سے بڑے ہو گئے ہیں. یہاں سے پرابلم شروع ہوتا ہے بیسیکلی. جب پرابلم جہاں سے شروع ہو رہا ہے اس چیز کو ہم نے روک دیا ہوا ہے. پیرنٹس کو چاہیے کہ ایوری منتھ, ہمارے نا ایک سوسائٹی کے اندر بہت بڑا یہ سٹگما ہے کہ جس کے گھر میں یہ پرابلم ہے نا وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ ہمارے بچے میں یہ پرابلم ہو سکتا ہے. جب تک آپ اس سٹگمے سے نہیں نکلیں گے, اس ڈینائل سے نہیں نکلیں گے, تب تک آپ اپنے بچوں کی کیئر نہیں کر سکتے. اچھا وہ علامات بھی بچائیں کہ جو والدین کو نظر رکھنی چاہیے جس سے ان کو پتہ چل جائے کہ ان کا بچہ یا بچی جو ہے وہ منشیات کی طرف چلا گیا ہے. اس میں نا پازیٹیو امپیکٹ بھی ہیں, نیگیٹو بھی ہیں. پازیٹیو یہ ہے کہ انیشل ٹائم کے اندر جو ڈرگز ہے وہ آپ کو سائیکولوجیکلی ایک بوسٹ دیتی ہے. یعنی کہ وہ بچہ جو پہلے پڑھنے میں بہت ویک ہے, وہ بچہ جو ایک سبجیکٹ سے نکل ہی نہیں پا رہا اور ایک دم سے وہ بڑی جلدی اس سبجیکٹ کو پاس کر رہا ہے بلکہ پوزیشنیں لے رہا ہے, یہ بھی سمجھنے والا نقطہ ہے المیہ ایک کہ آپ اس کو فوری طور پہ اس بچے پہ نظر رکھیں کہ ایک دم سے اس کو کیا بوسٹ مل گیا ہے کہ یہ اچھے گریڈس لینے لگ گیا ہے, یہ فزیکلی اور سائیکولوجیکلی بڑا ایکٹیو ہو گیا ہے. نیگیٹو امپیکٹ یہ ہے کہ وہ بچہ اسکول سے یا کالج سے یا یونیورسٹیز میں جانے سے وہ کتراتا ہے, اور اگر کتراتا بھی ہے تو یا تو وہ گھر رہتا ہے یا گھر سے یہ کہہ کے جا رہا ہے کہ میں کالج یا یونیورسٹی جا رہا ہوں,
اور پھر اس ٹائم جو یونیورسٹی یا کالج کا ٹائم ہے اس پہ اگر وہ واپس نہیں آتا اور وہ لیٹ واپس آ کے بتا رہا ہے کہ جی آج یونیورسٹی کے اندر کوئی فنکشن تھا یا کوئی سیمینار تھا جس کے بارے میں والدین کو نہیں پتا، اور اس کے بیہیویئرز، دیکھیں ایڈکشن جو ہے نا آپ کو جب سائیکولوجیکلی ڈیمیج کرتی تو آپ کے بیہیویئرز چینج ہو جاتے ہیں، یعنی کہ بچے کی جو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت ہے وہ متاثر ہونا شروع ہو جاتی ہے، اس کے سونے اور جاگنے میں فرق آ جاتا ہے، اس کے ماں باپ کے ساتھ بات چیت کرنے میں فرق آ جاتا ہے، وہ جو ایک پیرنٹس کے ساتھ جو آپ کے فیملیز کے اندر جتنے بھی فنکشنز ہوتے ہیں وہ ان سے اوائڈ کرتا ہے کہ مجھے وہاں پر نہ جانا پڑے، وہ ایک آئسولیشن کی طرف جانا چاہتا ہے، یا وہ زیادہ پسند کرتا ہے کہ مجھے اپنے دوستوں کے ساتھ رہنے دیں، اور اس کے اوپر وہ ڈیفرنٹ جواز پیش کرتا ہے جس سے اس کی فزیکل اپیرنس ہے وہ بھی ویک ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ کے ارد گرد میں یا آپ کے گھر میں اس طرح سے بچے کے اندر کوئی بھی آپ سمٹمز دیکھیں تو فوری طور پہ آپ کسی سائیکیٹرسٹ یا سائیکولوجسٹ کے ساتھ اس کو دکھائیں، اور اس چیز کو بڑا پیسفلی ایکسیپٹ کریں کہ یہ کسی کے بھی، ہر دوسرے گھر کے اندر بچے ہمارے پاس جو ٹریٹمنٹ کے لیے لوگ آتے ہیں ہر دوسرے گھر میں نشہ کرنے والا بچہ بالکل موجود ٹھیک ہے۔ ہے۔ اچھا میاں حبیب صاحب، یہ ایجنسیاں تو جو اتنا بھی کام کر رہی ہیں وہ کر ہی رہی ہیں، لیکن میڈیا کا کیا کردار ہو سکتا ہے خاص طور پہ، چونکہ میڈیا آپ کو پتہ ہے یہ ایک اولیہ ہتھیار ہے کسی بھی چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، تو آپ تھوڑا سا اس میڈیا کے کردار کے حوالے سے بتائیں۔ کسی بھی شعور کے لیے خاص کر کے یا کسی بھی کمپین کے لیے جو ہے نا وہ آج کے دور میں میڈیا بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ تو اب تو ہر بندے کے پاس موبائل ہے، اگر پیمرا صرف اتنا سا کر دے کہ وہ تمام میڈیا ہاؤسز کو ایک صرف ہدایت نامہ جاری کر دے کہ آپ کوئی اس قسم کے سلوگن، کوئی فکرے جس سے لوگوں میں شعور پیدا ہو کہ منشیات جو ہے یہ استعمال کرنا کتنا بڑا جرم ہے، اس کا نقصان کیا ہے، اس پر سیمینار کروانا شروع کر دیے جائیں۔ جس طرح کہ ذوالفقار شاہ صاحب کی بہت خدمات ہیں اس حوالے سے ہم دیکھتے رہے ہیں، میں بھی 36 سال سے انہیں جانتا ہوں کہ مختلف تعلیمی اداروں میں جا کر لیکچر دیتے ہیں۔ اچھا، اسی طریقے سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تعلیمی اداروں میں اہتمام کروانا چاہیے سیمینارز کا، اس میں ANF والوں کو بھی بلوانا چاہیے اور اس میں علماء کرام کی خدمات لینی چاہیے۔ دیکھیں ہمارے پاس انفراسٹرکچر سارا موجود ہے لیکن ہم ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ آپ کے پاس بہت بڑا ایک فورم موجود ہے مساجد کا، آپ علماء کرام کو صرف اعتماد میں لے لینا اور انہیں کہیں کہ وہ اس پر جو ہے جمعے میں خطبہ دیا کریں، مہینے میں ایک دفعہ ہی خطبہ دے دیں، ٹھیک ہے، اور آپ دیکھیں کہ اس سے کتنی بڑی تعداد میں جو ہے وہ اچھا اس کا امپیکٹ آئے گا۔ لوگ بلیو بھی کرتے ہیں ان کی باتوں۔ جی بالکل۔ اور اس پہ روشنی ڈالیں کہ اسلام نے کیوں منع کیا ہے، اور اس میں دیکھیں کہ اس میں ڈرامے بنائے جا سکتے ہیں لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ کن لوگوں نے یہ نشہ کیا اور ان کا خاندان اجڑ گئے اور ان کے ساتھ کتنے باعزت لوگ تھے اور وہ کس طرح ٹکے ٹوکری ہو گئے۔ یہ ساری چیزیں معاشرے میں دکھانے کی ضرورت ہے۔ ہم بدقسمتی سے کیا کرتے ہیں، ہم اس کو نا ایک عزت یا ایک اپنا بڑا پن دکھانے کے لیے یہ جی سوٹا لگا رہا ہے، فلاں بندہ جو ہے نا وہ اس طریقے سے کر رہا ہے اور فلاں جو ہے وہ اس طریقے سے، وہ اس میں نا اس کو نمایاں کرنے کے لیے جو ہے نا ہم دکھاتے ہیں اپنے میڈیا میں بھی اور اپنے ٹی وی ڈراموں میں بھی اور فلموں میں بھی۔ اس کو جو ہے نا اس کا بیڈ امپیکٹ دکھانا چاہیے ہمیں، اور معاشرے کو اصل تصویر جو ہے وہ معاشرے کے سامنے پیش کرنی چاہیے، لوگوں کو شعور دینا چاہیے۔ جی میاں صاحب، آپ کا موقف آ گیا۔ اچھا ذوالفقار شاہ صاحب، آپ نے عوامی مہم جو ہے اپنی منشیات کے خلاف اس کا آغاز بہت عرصہ دہائیوں پہلے کیا، تو ابھی آپ کس قسم کے پروگرام کرا رہے ہیں؟ آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان میں منشیات کو روکنے کے لیے، عوام کو اس سے آگاہ کرنے کے لیے، خاص طور پر نوجوانوں کو اس سے آگاہ کرنے کے لیے کہ اس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں تو اس طرف نہ جائیں؟ دیکھیں جی، وہ چیزیں آلریڈی ہم کر رہے ہیں، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے پریونشن کے، یعنی آپ بچوں کو بیسک لائف سکل کے بارے میں ٹریننگ دیں، ڈرگس کے بارے میں بعد میں بتائیں، پہلے زندگی گزارنے کی مہارتوں کی طرف لے کے ہیں، وہ بھی ہم کر رہے ہیں۔ ٹیچنگ سکل جو ہے، ٹیچر ٹریننگ پروگرام ہے، ٹیچر کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ میرے کلاس میں بچے کی بیہیویئر جو ابھی ڈاکٹر عمران نے بات بتائی ہے، اس کی ذہنی کنڈیشن کیا ہے،
किस तरह वो टाइम पे आता था, अब नहीं आता, तवज्जो नहीं देता। उसके बाद पेरेंटिंग स्किल पे हम ट्रेनिंग करते हैं। फिर नॉन टीचिंग स्टाफ जो बड़ा इंपॉर्टेंट, उसे वर्क प्लेस प्रोग्राम कहते हैं। नॉन टीचिंग स्टाफ में ये सिक्योरिटी गार्ड है आपका, कंटीन बॉयज़ हैं, स्वीपर हैं, क्लरिकल स्टाफ है, हॉस्टल वार्डन है, उनको हम ट्रेन कर रहे हैं। ये चीज़ें गवर्नमेंट भी इम्प्लीमेंट कर सकती है, मैं कई बार कह चुका हूँ। इसके अलावा देखें, जब आप प्रिवेंशन कर लेते हैं, लोगों को बता देते हैं, उसके बाद जो मरहला आ जाता है वो ट्रीटमेंट रिहेबिलिटेशन का है। देखिए आपके मुल्क में 1 करोड़ बंदा छोटी तादाद नहीं है एडिक्ट्स की। 2030 में ये आपकी जब पॉपुलेशन इंक्रीज करेगी तो उस वक्त इसमें और मजीद इजाफा होगा। तो हमने आने वाले फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है। आने वाले फ्यूचर के लिए प्लानिंग ये नहीं है कि ठीक है जी, मैंने जिस तरह पहले स्टार्ट में कहा था, मैंने तो जब से होश संभाला है, मैं तो मुल्क के सियासी हालात इसी तरह देख रहा हूँ, कोई आता है कोई जाता है कोई। लेकिन ये है कि आप अपनी नई नस्ल को बचाने के, देखें आने वाला जो मुस्तकबिल है वो हमारी नई नस्ल का है। हमने अच्छे तरीके से उनको कोई ना कोई ऐसी चीज दे के जानी है ताकि वो बेहतर तरीके से अपनी जिंदगी को गुजार सके। जी। अच्छा डॉक्टर इमरान बलोच साहब, जब कोई शख्स इस लानत का शिकार हो जाता है, मंशियात का आदी हो जाता है, तो उसको कितना वक्त चाहिए होता है रिहेबिलिटेशन के लिए? जब मरीज आपके पास आ जाता है, एक तो उसके चांसेस की कितने % होते हैं रिवाइवल के, और दूसरा उसके वक्त कितना दरकार होता है? देखें लानत तो इसको कहा जा सकता है, जब कोई शख्स इसका एडिक्ट हो जाता है या इसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है तो वो बेसिकली एक मरीज बन जाता है। और रिसर्च भी यही कहती है कि एडिक्शन जो है ये एक साइकोलॉजिकल डिजीज है। और जिस तरह से शाह साहब बता रहे थे या आपने भी पहले कोट किया कि इसमें पढ़े लिखे लोग भी हैं और अनपढ़ लोग भी हैं, इन दोनों की जो ज़हनी कैफियत होती है ना वो सेम होती है। यानी कि अगर इसमें कोई एक डॉक्टर या बहुत एजुकेटेड आदमी ड्रग्स ले रहा है और एक बिल्कुल अनएजुकेटेड आदमी ले रहा है, तो दोनों को जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो सेम है। यानी कि दोनों की वजह से पूरा खानदान तबाह हो रहा है उन दोनों। हालांकि इसके अंदर जो पढ़ा लिखा आदमी वो ज्यादा कॉन्सिक्वेंसेस फेस करता है, मतलब वो अच्छा, इसके रिहेबिलिटेशन के कितनी % है? इसके ठीक होने के चांसेस जो है ना, अगर अच्छे रिहेबिलिटेशन सेंटर का इंतखाब किया जाए, जैसे हमारा फोकस लाइफ रिहेबिलिटेशन सेंटर है जिसमें प्रॉपर एक टीम है, जिस साइकेट्रिस्ट, डॉक्टर, साइकोलॉजिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, तो वहाँ पे ये 90 to 100% इसके चांस होते हैं कि ये रिकवर हो जाता है। इसके साथ पेरेंट्स को भी प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है कि अब आपने इसको जाके दोबारा सोसाइटी के अंदर एक अच्छे फर्द के तौर पे किस तरह से इंट्रोड्यूस करना है, इसके मसाइल के ऊपर किस तरह से आपने कंट्रोल करना है, इसकी जो यूनिवर्सिटीज़ है या बिजनेस है या जॉब है उसके ऊपर आपने अपना फोकस किस तरह से करना है। और कुछ जगह पे इस तरह से होता भी है जहाँ जो शाह साहब ने शुरू में बात की, जो लेमैन लोग होते हैं, वहाँ पे हमारे यहाँ मिथ्स है कि बहुत हम एक नेगेटिव चीज़ को बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं कि जी ये इलाज गए जो है ना ये सिंपल, इनका कोई रोल नहीं है, लोग नशा करते हैं जाके दोबारा फिर लग जाते हैं। ये सच भी है इसमें, लेकिन कम चांसेस होते हैं इसके अंदर। जो अच्छे रिहेबिलिटेशन सेंटर है वो प्रॉपर उसकी फिजिकल, साइकोलॉजी, सोशल, स्पिरिचुअल हेल्थ के ऊपर काम करते हैं, फिर वो जाके इस चीज़ से निकलता है। तो इसमें ठीक होने के चांसेस भी बहुत होते हैं और दोबारा रिलैप्स करने के चांसेस भी, क्योंकि रिसर्च इसको रिलैप्सिंग डिजीज कहते हैं, तो रिलैप्स करने के चांसेस भी दोबारा मौजूद हैं इसमें। अच्छा शाह साहब, आप पहले भी आपने जिक्र किया कि इलाजगाहें कम हैं, तो अब चूंकि मौजूदा हुकूमत खातर पंजाब के अंदर अपना बहुत एक रोल शो कर रही है, मरीम नवाज साहबा के हमने बहुत ज़्यादा इसके अंदर अपना किरदार अदा किया, तो ये इलाजगाहें मौजूदा हुकूमत ज़्यादा बना रही है या इसका स्टेटस वहीं पे खड़ा है अभी? नहीं, अभी जो इलाज, मैंने लॉ इन्फोर्समेंट की तो बात की है, उसमें तो उन्होंने इनिशिएटिव लिया है। लेकिन एक बात देखें, ये ड्रग एक ऐसा इशू है कि आपने जितने लोगों को बिहाइंड द बार किया है, उससे तो ये होना चाहिए था ना कि जो ड्रग एडिक्ट्स उनमें कमी आए। लेकिन दुनिया की हर चीज़ शॉर्ट हो सकती है, आटा शॉर्ट, पेट्रोल, हर गैस शॉर्ट, ड्रग्स सप्लाई शॉर्ट नहीं। देखिए लोग जो ना अल्टरनेटिव चीज़ों पे जा जी बिल्कुल ठीक चले गए हैं। जी बिल्कुल शाह साहब, वक्त कम है। मियाँ हबीब साहब, ये एक बड़ी एक मुख्तलिफ बात की है शाह साहब ने कि सब कुछ शार्ट हो सकता है लेकिन मंशियात नहीं शार्ट हो सकती। तो आप इस सारी मौजू को ज़रा कंक्लूड करें कि क्या सूरत हाल अभी पाकिस्तान में? में बात यह है कि बाकी सारी चीज़ों पर जो कंट्रोल है ना वो गवर्नमेंट का होता है और इस वजह से वहाँ शॉर्टेज आ जाती है। ये जो मनशियात है ना, इस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है, इस वजह से इसकी सप्लाई जो है ना वो नहीं रुकती, वो उसमें कोई शॉर्टेज नहीं आती। बहरहाल ये ज़रा है तफन्नन था, लेकिन इसमें सीरियस बात यह है कि देखें ये जो कौमें होती हैं ना
وہ اپنے مستقبل کو محفوظ رکھتی ہیں، اچھا وہ اس پر ریسرچ کرتی ہیں، وہ دیکھتی ہیں اچھا برائیاں جنم کیسے لیتی ہیں اور ان کو روکنے کے لیے کیا ہتھ کنڈے استعمال کیے جا سکتے ہیں، کیا میئرز لیے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس پہ جو ہے نا باقاعدہ طور پر تحریکیں چلتی ہیں، لیکن ہم نا اس کو مسئلہ نہیں سمجھتے. جی ٹھیک ہے، یہ تو صرف وہ کہتے ہیں نا پنجابی جس تن لاگے تو ہی جس تن لاگے وہی جانے. جی جی تو وہی جانے. تو یہ تو جس گھر میں کوئی اس کا شکار ہو جاتا ہے یہ اسی کے ساتھ بیتتی ہے کہ اس کا خاندان تباہ ہو جاتا ہے، وہ معاشرے میں اس کا سٹیٹس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اس کو جس طریقے سے دیکھا جاتا ہے وہ ایک مریض نہیں ہوتا، وہ پورا خاندان ہی مریض ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے میاں حبیب صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک علوی صاحب اسی میں ایک اضافہ کر دوں، میں بات جاتے جاتے جو پیغام بھی ہے جی شارٹلی کہ دیکھیں ایک ماں اور باپ کے لیے کتنی ستم ظریفی کی بات ہے کہ وہ اس سٹگمے کو، اس چیز کو بچانے کے لیے خود بچوں کو ہیروئن اور ڈرگ لا کے دیتے. جی بالکل ٹھیک ہے. جی ناظرین، یہاں پہ پروگرام میں بات چیت کا سلسلہ جاری تھا کہ پاکستان کے اندر منشیات کا جو پھیلاؤ ہے بہت زیادہ ہے، ایجنسیز اس کے اوپر کام کر رہی ہیں، بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں، میڈیا کا کیا کردار ہو سکتا ہے، اس کو کس طریقے سے ریہیبلیٹیشن اس کے اوپر ممکن ہے. تو اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. میں اپنے مہمانان گرامی میاں حبیب صاحب اور سید ذوالفقار حسین، ڈاکٹر عمران بلوچ کا بے حد مشکور ہوں کہ جنہوں نے وقت نکالا اور پروگرام میں تشریف لائے. ناظرین اپنے میزبان سعید الوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.